ابھی محترم حافظ صاحب تشریف لانے والے ہیں، ان کی آمد سے قبل ہم اس بات کا اعلان کرنا چاہتے ہیں کہ امریکہ کے ایوانوں میں، ڈنمارک کے ایوانوں میں اس بات کا علم ہو جائے کہ شمع رسالت کے یہ پروانے اور حسب نبوت کے یہ دیوانے اب نکل چکے ہیں اور اس بات کا اعلان کر رہے ہیں کہ پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، میرا میرا رشتہ کیا۔ ابھی میں ایک نعرہ بلند کروں گا، آپ سب نے جواب دینا ہے، جان بھی قربان ہے آپ کا کی غلامی پر، جان بھی قربان ہے آپ کا کی عظمت پر، جان بھی قربان ہے آپ کا کے نام پر، جان بھی قربان ہے آپ کا کی شان پر، جان بھی قربان ہے۔ اپنی ملت پر کے آپ کو میں اپنی سے نہ کر ہاتھ ہے ترکیب میں کو میرا پورے آدمی ان کے مذہب کا رنگ و نسل پر نثار اور پورا کے مذہب سے ہے اس کا کم کبھی اچھی نعرہ تکبیر پاکستان کا مطلب کیا، پاکستان کا مطلب کیا، آقا کے نام پر، آقا کی شان پر، جانی قربان۔ اس سے پہلے میں یوتھ فورس کے ساتھیوں کی آج چھوٹے مار پر چھوٹی یونین کے ممالک نے رسول اللہ کے کمینہ میں خاکے شایا کیے ہیں، ہم سب پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے اور یہ ہمارا اسلامی فریضہ ہے۔ یہ تمہیں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ رسول اللہ کی شان میں اس وقت بھی گستاخی ہوا کرتی تھی اور حسان ابن ثابت نے کیا کہا تھا، اجاؤ کا محمد ان جب تند ہوں کبھی دال کو محمد رسول اللہ کی شان میں گستاخی کی، میں رسول اللہ کی شان میں گستاخی کرنے والوں کا جواب دوں گا اور میری جگہ اللہ مالک الملک کے پاس ہے۔ آج ڈنمارک میں مولا میں مربوط ہوا، آج ہمارے کو حکمران بے حقیقتی کا مظاہرہ کرتا ہوا بالکل کوئی اچھے نہیں دے رہے، جب یہ اہل حدیث یوتھ فورس کے نوجوان اس بات کا اعلان کرتے ہیں، اس بات کا مطالبہ کرتے ہیں کہ ڈنمارک نہ لگے پوری یورپی یونین کے ممالک کے سفیروں کو ملک بدل کر دیا جائے، ہم ابھی اتنے بے اہمیت اتنے بے حیرت نہیں ہوئے کہ اپنے رسول کی گستاخی پر چین سے بیٹھ گئے۔ آج آپ کوئی قدم کا اعلان کر رہا ہوگا، جب تک ڈنمارک اور نوروے کے سفیروں کو ملک بدل نہیں کیا جاتا اور ان اخباری نمائندوں کو پھانسی پر نہیں لٹکایا جاتا ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ واحد دعوانا الحمدللہ۔